آپ سوچ نہیں سکتے کہ یہ انفارمیشن، یہ ویڈیو آپ کے لیے کتنی اہمیت کی حامل ہے اگر آپ پرماننٹ واٹس ایپ یوزرز ہیں، کیونکہ واٹس ایپ نے ایک خطرناک میسج، ایک خطرناک نیوز شیئر کی ہے کہ ایسے فونز جس میں اینڈرائڈ، آئی فونز اور ونڈوز فون ہیں جس پہ واٹس ایپ سٹاپ ہونے جا رہا ہے، واٹس ایپ ان پہ اب کبھی کام نہیں کرے گا، وہ کون کون سے فون ہیں، اور اگر آپ کا فون اس لسٹ میں شامل ہے تو آپ اپنے ڈیٹے کو کیسے سیو کر سکتے ہیں، اور کون سا فون آپ کو یوز کرنا چاہیے جس میں واٹس ایپ پراپرلی کام کرے گا آنے والے وقتوں میں، تو جانیے اس ویڈیو میں. اگر آپ پہلی بار ہمارے چینل پہ آئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے آل پہ کلک کر دیجئے، کیونکہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ کوالٹی آڈیو اور ویڈیو کے ساتھ ساتھ آپ کو پرووائڈ کریں صحیح انفارمیشن. جی ہاں دوستو، واٹس ایپ نے ایک بڑی خطرناک نیوز شیئر کی. اس نے کہا کہ سارے ونڈوز فون جو کہ اب تک چلتے آ رہے ہیں، تمام ونڈوز فون میں اب سے یعنی کہ 31 کے بعد کوئی بھی واٹس ایپ کام نہیں کرے گا، جتنے بھی اپ ڈیٹڈ واٹس ایپ ورژنز ہیں، کیونکہ اولڈ واٹس ایپ تو آپ واٹس ایپ اپلیکیشن تو آپ یوز نہیں کر سکتے، وہ آلریڈی ہیکڈ ہو چکی ہے، وہ کسی طریقے سے بھی سیف نہیں ہے، کیونکہ پچھلی کچھ نیوز میں واٹس ایپ نے کہہ رکھا ہے کہ آپ نے اگر واٹس ایپ یوز کرنا ہے تو واٹس ایپ کے آپ لیٹسٹ ایپ یوز کریں تاکہ آپ ہیکنگ سے بچ سکیں. لیکن اب جو لیٹسٹ ایپ آ رہی ہے وہ اب آنے والے نئے ونڈوز فونز میں کبھی بھی کام نہیں کرے گی. اگر آپ کا ونڈوز فون ہے تو یہ آپ کے لیے بہت بری خبر ہے. اس کے بعد وہ اینڈرائڈ فون جن کے ورژنز ہیں وہ اینڈرائڈ فونز جن کے ورژنز 2.3.7 یا اس سے نیچے کے ہیں، تو بھائی آپ بھی ساودھان رہیے، آپ کے فون پہ بھی اب واٹس ایپ سٹاپ ہونے جا رہا ہے، اور وہ سارے آئی فون یا آئی او ایس سسٹم جو کہ آئی فون 8 یا آئی فون 8 سے نیچے نچلے ورژن ہیں، ان سب پہ واٹس ایپ کام نہیں کرنے جا رہا. اور یہ جو مائکرو، ایک اور فورتھ پوائنٹ، یہ جو مائکروسافٹ ایپ اسٹور ہے اس پہ بھی واٹس ایپ اب ریموو ہونے جا رہا ہے، اس پہ بھی اب آپ کو واٹس ایپ کی اپلیکیشن نظر نہیں آئے گی. تو دوستو، اگر آپ کا فون ان لسٹ میں سے کسی میں، اس لسٹ میں سے اگر آپ کا فون ہے، اگر آپ کا فون اس لسٹ میں آ رہا ہے، تو آپ اپنے فون میں ڈیٹے کو کیسے سیو کر سکتے ہیں، کیونکہ ڈاؤن لوڈنگ کی تو آپشن ہے ہی نہیں واٹس ایپ میں. ایک آپشن ہے جس کا نام ہے ایکسپورٹ. آپ جیسے ہی ایکسپورٹ کو کلک کریں گے، آپ اپنے ڈیزائرڈ فائل پہ کلک کرنے کے بعد، ان کو ٹک کرنے کے بعد، آپ انہیں ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے فون، اپنے ڈیسک ٹاپ یا آپ اپنے لیپ ٹاپ میں سیو کر سکتے ہیں. یہی ایک طریقہ ہے آپ اپنے ڈیٹا کو سیو کر سکتے ہیں اگر آپ کا فون یہ جو میں نے بیان کیے ہیں ان میں سے کوئی ہے. اگر آپ کا فون ان میں نہیں ہے تو آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ کے فون پہ واٹس ایپ کام کرے گا. اب کون کون سے وہ فون ہیں جن میں واٹس ایپ صحیح طریقے سے کام کرے گا؟ اگر آپ کا اینڈرائڈ فون، اس کا ورژن، اگر آپ کے اینڈرائڈ فون کا ورژن 4.0.3 یا اس سے اوپر ہے تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. اگر آپ کا آئی فون، آپ کا آئی او ایس سسٹم 9 یا 9 سے زیادہ کا ہے تو بھی آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں، اس پہ واٹس ایپ بہترین کام کرے گا. اسی طریقے سے ایک اور سسٹم ہے جو کہ KAIOS جس میں جیو فون 1 پلس جیو فون 2 آتے ہیں، ان میں بھی واٹس ایپ ٹھیک سے کام کرے گا. تو دوستو، اس نیوز کو، اس خبر کو آپ پھیلا دیجیے. ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو ابھی 31 دسمبر ہے، آج 31 دسمبر ہے، تو آل ونڈوز فون ان میں آج سے ہی ان سارے ونڈوز فون میں آج سے ہی واٹس ایپ اسٹاپ ہو جائے گا، جبکہ جو اینڈرائڈ فونز یا جو کہ آئی فونز ہیں ان میں 1 فروری 2020 تک کام کریں گے، اس کے بعد سارے فونز پہ واٹس ایپ بلاک ہو جائے گا، کام نہیں کرے گا. تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے فون کو اپ گریڈ کر دیجئے تاکہ آپ کو اس طرح کی پرابلم فیس نہ کرنی پڑے. تو دوستو، اس نیوز کو شیئر کر دیجئے تاکہ کسی اور کا فائدہ ہو جائے، اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، دوسروں کو بتائیے، اور پلیز ویڈیو کو لائک کر دیجئے. تھینک یو سو ویری مچ، بائے.